ولكل أمة جعلنا منسبا هم ناسكوهم فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. سورة الحج في آية نمبر 67 آیت نمبر 68 اور آیت نمبر 69 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ دوسری جگہ پر یہاں پر لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا ہم نے ہر امت کے لیے عبادت کا ایک طریقہ بنایا ہے. ہم ناسکون وہ اسی طریقے سے عبادت کرتے ہیں. فلا ينازعنك اور ان کو آپ سے جھگڑا نہیں کرنا چاہیے. فی الامر اس معاملے کے اندر ودع الى ربك اور آپ اپنے پروردگار کی طرف بلاتے رہیے. انك العلا هدم مستقیم بے شک آپ سیدھے راستے پر ہیں, بالکل سیدھے راستے پر ہیں. وان جادلوك اگر یہ آپ سے جھگڑا کرتے ہیں تو فقل آپ کہہ دیجیے اللہ اعلم بما تعملون جو تم کر رہے ہو یا جو تم کرتے ہو اللہ اس کو زیادہ جانتے ہو. اللہ یحکم بینکم اور اللہ رب العزت تمہارے درمیان فیصلہ کر دیں گے. یوم القیامہ قیامت کے دن فیما کنتم فیہ تختلفون اس مسئلے کے اندر جس میں تم لوگ اختلاف کر رہے ہو. آیت نمبر 67 68 اور 69 کا خلاصہ ممکن ہے. کفار نے بہت سے اعتراضات کیے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر. ایک جگہ پر یہ ہے کہ کفار نے اعتراضات یہ کیے تھے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ تمام کے تمام انبیاء تمام کے تمام رسول سارے کے سارے ایک ہی دین لے کر آئے, جیسے ہم نے پچھلی آیات میں پڑھا. تو جب سب ایک ہی دین لے کر آئے ہیں تو ان کی دو نمازیں تھی آپ کی پانچ نمازیں, ان کے پورے سال میں 10 روزے تھے تمہارے 20 روزے, کسی کے سال مہینے میں 3 روزے تھے تمہارے سال میں 30 روزے, اسی طریقے سے تمہارے حج کا طریقہ اور ان کے حج کا طریقہ اور تمہاری سزاؤں کا طریقہ کار اور ان کی سزاؤں کا طریقہ کار اور جب سب کا مسلک اور مذہب ایک ہے تو یہ معاملات میں اختلاف کیوں؟ تو اللہ رب العزت نے اس آیت سے جواب دیا لکل امت جعلنا منسکا ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کا طریقہ بنایا ہے. ہم ناسکو جس کے ذریعے سے وہ عبادت کرتے ہیں ان کو اس بارے میں جھگڑا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس امت کے مطابق وہ عبادت کی اس امت کے مطابق یہ عبادت. مدارک اور دیگر حضرات نے یہ لکھا ہے کہ کفار نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتراض کیا کہ جس جانور کو اللہ مارتے ہیں وہ جانور آپ کے نزدیک حرام ہے اور جس جانور کو تم مارتے ہو وہ تمہارے نزدیک جائز ہے. یہ کہہ سکتی نہیں, یہ تم کہتے ہو کہ تم اللہ کے دین پر ہو تو جس جانور کو اللہ مارتے ہیں اس کو تو تم حرام کہتے ہو اور جس جانور کو تم خود مارتے ہو اس کو تم حلال کہتے ہو. تو اللہ نے بتایا کہ مسئلہ یہ نہیں ہے اللہ کے مارنے اور انسان کے مارنے کا, اس جانور کی جان بھی اللہ ہی نکالتے ہیں اور اس جانور کی جان بھی اللہ نکالتے ہیں. جو جانور اپنی موت آپ مرتا ہے اس کی جان بھی اللہ نکالتے ہیں اور جو جانور کسی کے ذبح کرنے سے مرتا ہے اس کی جان بھی اللہ نکالتے ہیں. پھر یہ بات نہیں ہے کہ ہمارے مارنے سے, اگر ہم نے کسی جانور کو ایسے مار دیا ایکسیڈنٹ سے مار دیا وہ ایکسیڈنٹ سے جانور مرا ہے تو وہ مردار ہے, حالانکہ وہ امی نے مارا ہے, لیکن اس کو جو اللہ نے حکم دیا ہے شرعی طریقے سے کہ اس کی 3 رگیں کٹنی چاہیے, چوتھی رگ نہیں کاٹنی, اگر کٹ گئی تو کراہت آ جائے گی لیکن 3 رگیں کٹنی چاہیے, پورا سر نہیں کاٹنا, اسی طریقے سے گدی کی طرف سے نہیں کاٹنا چاہیے, گلے کی طرف سے کاٹنا ہے. تو یہ اللہ رب العزت نے جو طریقہ بتایا اس کے مطابق جانور ذبح ہوتا ہے وغیرہ جانور ذبح نہیں ہوتا. تو اللہ رب العزت بتا رہے ہیں کہ ہر ایک کو ہم نے طریقہ بتایا ہے اور اس طریقے کے مطابق جو چلتا ہے تب وہ عمل ہوتا ہے. کوئی جانور اپنی موت آپ مر جائے وہ اس وجہ سے حرام نہیں ہے کہ ہم نے مارا ہے, بلکہ وہ اس وجہ سے حرام ہے کہ ہمارے بتائے ہوئے طریقے سے ہٹ کر ہے.
तो हर उम्मत के लिए एक अलग तरीका है और इस उम्मत को भी हमने तरीका बताया। लिहाजा जब इस उम्मत का ये तरीका है तो इसमें झगड़ने की कोई बात ही नहीं है, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितनी भी उम्मतें आई हैं सबके फुरूई मसाइल मुख्तलिफ थे, हर एक के मसाइल में इख्तिलाफ रहा है। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर दो नमाजें थी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर दो नमाजें नहीं थी, उनकी मुस्तकिल इबादत थी कि अगर वो नेक बनना चाहते हैं तो सबको छोड़ के जंगल में जाके इबादत करें। उनकी तो मुस्तकिल हर वक्त की इबादत थी, यानी उनको फुर्सत के औकात के अलावा बकिया इबादत करनी थी। उनकी जिंदगी का तुर्रा ये था, उनकी जिंदगी का तरीका ये था। उनके लिए तो आसमान से मायदा उतरा कि तुम खाओ पियो, कमाने की कोई जरूरत नहीं, कमाना खाना हम करेंगे, तुम लोग सिर्फ मेरी इबादत करो। इसी तरीके से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत में और मामला थे, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की उम्मत में और मामला थे, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्मत में और मामला थे जिसको तुम मानते हो। जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्मत के अंदर ये मामला था कि जो चोर होगा उस चोर को कैद कर लिया जाएगा, और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत में यह मामला था कि जो चोर होगा उसको कैद कर लिया जाएगा, और हजरत यूसुफ के अलैहिस्सलाम की शरीयत में ये फैसला था कि जो चोर होगा उसको कैद नहीं किया जाएगा बल्कि उससे सामान लिया जाएगा और तावान लिया जाएगा, और तावान लेकर उसको छोड़ दिया जाएगा। और उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में यह है कि चोर का हाथ काट दिया जाएगा। तो अब ये मामला हर उम्मत में मुख्तलिफ था। चुनाचे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब बिन्यामीन को रोकना चाहा तो यही हीला इस्तेमाल किया कि तुम लोग बताओ कि जो चोर निकले हम उसके साथ क्या करें, क्योंकि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक बिन्यामीन को रख नहीं सकते थे, तावान लेके छोड़ देते हैं। तो उनसे कहा तुम बताओ कि क्या करना है, तो उन्होंने बताया कि जो चोरी करेगा उसी को आप रख लीजिएगा। चुनाचे जब बिन्यामीन के सामान में से गिलास निकला तो जब बिन्यामीन को रख लिया, जब रखा तो कहने लगे कि इसकी वजह हमें ले लें, मगर नहीं, मैं अल्लाह की शरीयत के खिलाफ काम नहीं कर सकता। हालांकि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की वो शरीयत थी, हजरत यूसुफ की शरीयत दूसरी थी, तो इसको तो सब कुफार तस्लीम करते हैं। तो जब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी शरीयत लेकर आए तो इसको कबूल न करने की क्या वजह, कोई वजह नहीं है। लिहाजा लिकुल्ली उम्मतिन जालना मनसदन हुम नासिकून, हर उम्मत के लिए हमने इबादत का तरीका बनाया है, उसी तरीके पर वो इबादत करते हैं। लिहाजा इनको समझा भला युनाज़िउन्नक, इनको आपसे झगड़ा नहीं करना चाहिए पैगंबर इस मामले के अंदर। क्यों? क्योंकि इस बात को ये भी मानते हैं कि हर नबी की शरीयत अलग थी, हर नबी का तरीका अलग था। मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत अलग थी, ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत अलग थी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शरीयत इन दोनों से अलग थी, इस बात को ये भी मानते हैं। लिहाजा वदउ इला रब्बिक, तू इनको इनके परवरदिगार की तरफ बुला, इन्नक अलआला हुदम मुस्तकीम, आप तसल्ली रखें आप बिल्कुल सीधे रास्ते पर हैं। उसके बाद अगर कोई आपसे एक बात बिल्कुल वाजे हो चुकी है, उस बात के वाजे होने के बाद ये आपसे कोई शख्स झगड़ा करता है, बिला वजह का झगड़ा करता है, उसको कोई जवाब देने की जरूरत नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां उसका तरीकाकार समझा है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बिला वजह झगड़ा करने की कोशिश करते हैं, बिला वजह मुकाबला करने की कोशिश करते हैं ताकि बहस के, हमने खुद देखा शेख इस्लाम मुफ्ती अब्दुल उस्मानी साहब बैतुल मुकर्रम में बयान करने के लिए तशरीफ आए, तो एक साहब ने एक मसला पूछा तो जितने जवाब दिया, कहने लगा भाई ये आप मुझे गलत बता रहे हैं, आपको मसला इस तरीके से नहीं बताया, इस तरीके से बताना चाहिए, इस तरीके से, और वो चीखना शुरू हो गया। फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का मंत्र कहता हूँ, वहां से चुप करके निकलो, वो चीखता रहा, उसको किसी ने रोका नहीं, किसी ने रोका नहीं, ना ही हजरत मुफ्ती साहब ने उसको जवाब देने की को मुनासिब सुनकर। वही रफा तब जाहिल होना, जब इस तरह के लोग झगड़ा करने की कोशिश करें तो बस उनसे वकालम इन सलामती से उससे अलग हो जाए। तो वही जादलू, अगर ये आपसे झगड़ा करते हैं, इतनी बात वाजे हो चुकी फिर भी झगड़ा करते हैं, बकुल आप कह दीजिए अल्लाह आलम बिमा तामलून, जो तुम कह रहे हो ना, जो तुम कर रहे हो अल्लाह ज्यादा बेहतर जानते हैं, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, मुझे समझाने की जरूरत नहीं। लिहाजा जब भी कोई ऐसा मामला हो, किसी को समझाना हमारे जिम्मे फर्ज नहीं, सामने वाले की कैपेसिटी देखें कि उसको समझ में आ सकती है मेरी बात, वो इस काबिल है कि मेरी बात समझ सके,
اگر اس کے اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ سمجھ سکتا ہے تو اس کو سمجھیں، ورنہ کسی کے پیچھے چلنے کی ضرورت ہوں نہ ہی کسی کو سمجھانا ہماری ذمہ داری ہے. ابلاغ ہماری ذمہ داری ہے، ہم نے ابلاغ کرنا ہے، پیغام پہنچانا ہے، لیکن اس کے دل میں بات اتارنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اللہ یحکم، پھر اللہ ہی فیصلہ کریں گے. بینکم، تمہارے درمیان، یوم القیامہ، قیامت کے دن، فیما کنتم فیہ تختلفون، جس بات میں یہ تم سے اختلاف کرتے ہیں اسی دن فیصلہ ہو. دنیا میں فیصلہ نہیں ہو سکتا، نہ ہی انسان کر سکتا ہے. کتنی زبردست بات بتائی، کتنی ذہنی وسعت والی بات بتائی کہ آپ سے کوئی کتنا ہی مخالف کیوں نہ ہو، آپ اس سے بدگمان نہ ہوں، کیونکہ اس کا فیصلہ اللہ کریں گے. ضروری نہیں کہ جو آپ سمجھ رہے ہیں سامنے والا بھی ویسا ہی سمجھے، جس طریقے سے آپ سمجھانا چاہ رہے ہیں سامنے والا بھی ویسے ہی سمجھ جائے. اگر اتنی سی بات ہمارے سامنے واضح ہو جائے تو یہ حکومتوں کے جھگڑے، اپوزیشنوں کے جھگڑے، یہ سب ایک طرف جا کے ختم ہو جائیں گے. تو اس معاملے میں ہمارا اختلاف ہے، ان کو ہماری بات سمجھ میں نہیں آ سکتی، ہمیں ان کی بات سمجھ میں نہیں آ سکتی. انسان اس بات کا استحضار رکھے کہ میرا دماغ بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ مجھے ہو سکتا ہے کوئی بات سمجھ میں نہ آئے، ورنہ ہر آدمی اپنے آپ کو تورم خان سمجھتا ہے کہ مجھے تو کوئی بات ایسی نہیں جو مجھے سمجھ میں نہ آ سکے، کیونکہ میں بہت ہی سمجھدار ہوں، میں بہت ہر چیز پہ میری بڑی گہری نظر ہے. اور ان لوگوں پہ میری ایک مسئلہ ہمیں پیش آیا کہ فوریکس ایکسچینج کے حوالے سے، تو مرکنٹائل ایکسچینج کے حوالے سے، تو ایک صاحب نے مجھ سے بات کی کہ بھائی یہ تو اس میں یہ چیز ہوتی ہے وہ چیز ہوتی ہے، میں اس کو سارا بتایا کہ بھائی فوریکس ایکسچینج جو ہے یہ مرکنٹائل جو ہے اس کا کام جو ہے وہ ناجائز ہے، اس میں سارے کے سارے معاملات جو ہوتے ہیں وہ فرضی ہوتے ہیں اور اسی طرح کی چیز ہوتی ہے. کیا آپ کو کیا بتا، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے. تو میں نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی، میں نے کہا دیکھیں اس کے اندر اتنے پروڈکٹس ہوتی ہیں، اتنی کموڈیٹی ہوتی ہے، اتنے کرنسی پیئر ہوتے ہیں، اور اس کو ڈیل کرنے والے فلاں فلاں لوگوں سے میں نے ملاقات کی ہے، ان سے ملاقات کرنے کے بعد میں نے اس کی ڈیلنگ کو دیکھا ہے، اس کی ڈیلنگ کو پڑھا ہے، سمجھا ہے، اور اس کے اندر جو بینڈل چلتی ہیں اس کے پیچھے یہ جی. اچھا اچھا اچھا، آپ کو یہ بھی پتا، لیکن آپ کو سمجھ میں نہیں آئی ہوگی، مجھے پتا آپ کو سمجھ میں نہیں آئی ہوگی، میں نے اس کو ابھی آپ کو سمجھانے کی ضرورت ہوں. اس کی تہہ سے جہاں تک میں ہو کے آیا تھا وہاں وہ 10 سال کام کرنے کے بعد بھی تہہ ہو کر نہیں آیا، لیکن وہ یہ ماننے کو ہی تیار نہیں ہے کہ کسی مولوی کو اس کی سمجھ آ سکتی ہے. تو اسی طریقے سے ہم دوسرے کے ذہن کو بہت چھوٹا سمجھتے ہیں، خود ہم لوگ، میں اپنی بات کروں، ہم لوگ دوسرے کے ذہن کو بہت چھوٹا سمجھتے ہیں کہ اس کو تو سمجھ ہی نہیں آ سکتی، تو ایسے ہی نکما نکٹو قسم کا انسان. جب اس طرح کسی کو سمجھ کے سمجھائیں گے تو ہمیشہ نقصان ہوگا. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، حضرت مولانا انعام الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ دعوت درد کے ساتھ دی جاتی ہے، اور درد اسی وقت ہو سکتا ہے جب آپ سامنے والے کی خیر خواہی چاہیں گے. اگر آپ سامنے والے کی خیر خواہی نہیں چاہیں گے اور سامنے والے کے لیے دل میں گنجائش نہیں رکھیں گے تو آپ کبھی دعوت دینے کے حقدار نہیں ہو سکتے. لہذا عام حالات میں بھی یہ اصول، دعوت میں بھی یہ اصول کہ انسان سامنے والے سے جب بات کرے تو اس کا خیر خواہ بن کے بات کرے، نہ یہ کہ بس ایک سر سے اتارنا ہو اور سر سے اتار کے بس جی میرا کام تھا بس وہی، نہیں، ایک درد رکھ کے کام بات کرے تو اس کے سمجھانے میں تبدیلی ہوگی. اس کے ورنہ یہ سمجھے گا یار یہ سمجھ ہی نہیں سکتا، ایسا معاملہ نہیں ہوگا. البتہ جب وہ مقابلے میں آ جائے تو آپ دیکھ لیں اس کی کیپیسٹی کہ وہ سمجھ سکتا ہے یا نہیں سمجھ سکتا. جب وہ مقابلے میں آ گیا اب اس کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بات ہے. تو دونوں باتیں میں نے واضح کر دی کہ کس جگہ تک سمجھانا ہے اور کس جگہ پر نہیں سمجھانا. وہ ان جادلوں کا فقول اللہ عالم بما تعملون اللہ يحكم بينكم، جب کوئی جھگڑے پہ آ جائے تو فیصلہ اللہ پہ چھوڑ دو کہ اللہ رب العزت خود فیصلہ کرے گا. اللہ سمجھ کے عمل کرنے کا